السلام علیکم میری یوٹیوب فیملی، کیسی ہے؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، اللہ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے۔ ویلکم ٹو مائی چینل۔ میں اپنے ولاگ کا آغاز شام کے وقت سے کر رہی ہوں۔ یہ آپ کو تھوڑے سے چاول نظر آ رہے ہیں جو کہ 7 ٹیبل اسپون چاول ہیں، جن کو میں نے اچھی طرح صاف کر کے دھو کے بھگو کے رکھ دیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد ان چاولوں کو میں نے اس طریقے سے باریک پیس لیا ہے، یعنی پانی ڈال کے ان کا باریک سا ایک مکسچر بنا لیا ہے۔ آج میں کھیر کی زبردستی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ریسیپی پسند آئے گی۔ اچھا، چاولوں کا جو میں نے پیسٹ سا بنا لیا ہے، ان کو میں ڈال دوں گی ایک پین میں، اور پھر میں سلو آنچ پہ ان کو پکنے دوں گی تاکہ چاول اچھے طریقے سے گل جائے۔ جب چاول اچھے طریقے سے گل جائیں گے تو پھر میں اس میں 1 لیٹر تک دودھ ڈال دوں گی۔ یہ دیکھیے، چاول کا ایک پیسٹ سا بن گیا ہے اور چاول تقریباً گل چکے ہیں، پانی خشک ہو چکا ہے۔ اچھا، میں کھیر کی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، لیکن کیسی کھیر کی؟ کھجور کی کھیر کی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ بہت زبردست سی ریسیپی ہے، امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھی لگے گی۔ میں کھجور کی کھیر بنا رہی ہوں، اور طبی نبی میں ہے کہ جس گھر میں کھجور ہے اس گھر کو بھوکا نہ سمجھو۔ کھجور میں اللہ تعالیٰ نے حیرت انگیز غذائیت رکھی ہے۔ کھجور نہ صرف غذا بلکہ دعا اور شفا کا کام بھی کرتی ہے۔ کھجور میں چکنائی بالکل ہلکی مقدار میں ہوتی ہے، اس کے علاوہ پوٹاشیم، میگنیشیم اور سب سے بڑھ کر آئرن اچھی مقدار میں موجود ہے۔ کھجور میں کیلشیم بھی موجود ہے جو جوڑوں اور ہڈیوں کے لیے مفید ہے۔ عرب میں کھجور کا استعمال زیادہ ہے، اسی لیے ان کے جسم مضبوط ہے اور ان کی ہڈیاں بھی بہت زیادہ مضبوط۔ چاول جب اچھی طرح گل گئے ہیں تو پھر میں نے کیا ہے، 1 لیٹر تک دودھ ڈال دیا ہے۔ دوسری طرف میں نے 1 پاؤ یعنی 250 گرام کھجوریں لی ہیں اور ان کی کٹیاں نکالی ہوں، اور یہ بھی میں بلینڈر میں ڈال دوں گی، ان کا بھی ہلکا سا پیسٹ بنا لوں گی۔ کھجور میں کاربوہائیڈریٹس بھی کافی مقدار میں موجود ہے، جو انسانی جسم کی توانائی کے لیے پہلا بنیادی فیول یعنی انرجی ہے۔ کھجور میں میگنیشیم، پوٹاشیم اور فائبر ہونے کی وجہ سے کھجور دل کو بہت زیادہ طاقت دیتی ہے۔ اچھا دیکھیے، کھجور کا اچھا سا پیسٹ ریڈی ہو گیا ہے۔ اب میں نے کیا کرنا ہے، اپنے سیکنڈ اسٹیپ کی طرف بڑھنا ہے۔ جی، میں نے ایک پین لے لینا ہے، اور اس میں 11 ٹیبل اسپون میں چینی لوں گی اور اس میں ڈال دوں گی، اور چینی کو کرملائزڈ کروں گی۔ یاد رکھیے کہ کھجور پھل ہے، اور ایک ایسا پھل ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں کئی مرتبہ آیا ہے۔ حضرت مریم کو بھی کمزوری دور کرنے کے لیے کھجور کھانے کی ہدایت کی گئی تھی۔ کھجورے کھا کر اور ساتھ پانی پی کر زندہ رہا جا سکتا ہے۔ کھجور میں وہ سب اہم غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں جو انسانی زندگی کی بقا کے لیے ضروری ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بتایا تھا کہ کھجور میں چکنائی جو ہے وہ بہت کم مقدار میں ہے، اس کے علاوہ پوٹاشیم، میگنیشیم اور سب سے بڑھ کر آئرن کی کافی مقدار موجود ہے۔ اس کے علاوہ کھجور میں لحمیات، نشاستہ، پانی، چربی، راک، فولاد، وٹامن B1، وٹامن B2، کیلشیم اور نکوٹونک ایسڈ موجود ہیں۔ چینی میری میلٹ ہو چکی ہے، اس میں میں نے تھوڑا سا پانی ڈال دیا ہے، اور اب اس کو اچھے طریقے سے مکس کروں گی تاکہ ایک سیرپ سا ریڈی ہو جائے۔ جب یہ سیرپ سا ریڈی ہو جائے گا، یعنی چینی کو کرملائز کرنے کے بعد جو سیرپ پانی ڈالنے کے بعد ریڈی ہوا ہے، اس میں میں ایڈ کروں گی کھجور۔ کھجور ایڈ کر کے اس کو اچھے طریقے سے ایک پیس سا بنا لوں گی۔ کھجور عام طور پہ بہت زیادہ پسند کی جاتی ہے، لیکن ہم لوگ کھجور کا استعمال صرف رمضان میں کرتے ہیں، جو کہ بہت بڑی غلطی ہے۔ کھجور کو کھاتے رہنا چاہیے، اور کھجور کھانے سے بلغم دور ہوتی ہے، خوش کھانسی میں بھی فائدہ مند ہے، گٹلی سے منجن بنتا ہے جو دانتوں کو صاف کرتا ہے، اور عرب میں ملنے والی عجبہ کھجور دل کی بیماری میں مفید ہوتی ہے۔ کھجور دل، معدہ اور جگر کو طاقت دیتی ہے اور قبض بھی ختم کرتی ہے۔ یہ شام کا وقت ہے اور میں تیار کر رہی ہوں کھجور کی کھیر۔ بہت زبردست سی ریسیپی آپ کے ساتھ آج میں شیئر کر رہی ہوں، انشاءاللہ آپ کو اچھی لگے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو کہ شام کا وقت ہے، میں اپنی ریڈی کر رہی ہوں چائے، کیونکہ چائے کے بغیر میرا گزارا نہیں ہے۔ ساتھ ساتھ چائے ریڈی ہو رہی ہے۔ اب کھیر جو میں ریڈی کر رہی ہوں، اس میں میں ڈالوں گی جی ونیلا ایسنس بھی ڈالوں گی، تاکہ بہت مزیدار سا اچھا سا ٹیسٹ آئے۔ آپ چاہیں تو الائچی پاؤڈر بھی ڈال سکتے ہیں، جو آپ کو اچھا لگے وہی آپ ڈال سکتے ہیں۔ آپ روز واٹر بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔
खीर रेडी हो रही है और चीनी जिसको मैंने कैरमलाइज्ड किया था और इसमें मैंने खजूर को ऐड कर दिया था, एक पेस्ट सा बना लिया है जिसको मैंने एक तरफ रख दिया है। जब मैंने देखा है कि खीर गाढ़ी होने लगी है तो फिर मैं मिक्सचर इसमें ऐड करने लगूंगी, यानी खजूर और कैरमलाइज्ड चीनी वाला वो ऐड करके फिर इसको अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी और पकने के लिए रख दूँगी ताकि ज़बरदस्त सा टेस्ट आए और ये गाढ़ी हो जाए। खजूर में बहुत ज़्यादा कैलरीज पाई जाती है, ये दिल की बीमारी में भी मुफीद है। खजूर में चूँकि मैग्नीशियम, पोटाशियम और फाइबर पाया जाता है, इन चीज़ों के होने की वजह से ये दिल को ताकत देती है, इसलिए खजूर का इस्तेमाल किसी न किसी फॉर्म में करते रहना चाहिए। पाकिस्तान में खजूर खाई तो जाती है लेकिन सिर्फ रमज़ान के महीने में, वैसे हम अवॉइड करते हैं लेकिन दिन में एक दो खजूरें खा लेने से कोई मुसायका नहीं, और अगर नहीं तो फिर आप खजूर को किसी न किसी फॉर्म में इस्तेमाल करते रहें। खीर वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है और इसमें फुल दूध होता है जिसकी वजह से आपको कैल्शियम भी मिलती रहती है, और इसके अलावा आप इसमें चावल भी इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए खजूर की खीर मेरी रेडी हो रही है, बबल बन गए हैं और ये अब गाढ़ी हो गई है, तो बस थोड़ी देर में मैं इसे डिश आउट कर लूँगी। खीर मेरी रेडी हो गई है तो चलिए एक दो अच्छी बातें भी आपके साथ शेयर कर लूँ। जिसने आपको ऊपर चढ़ने में मदद की है उसको तोड़ने की कभी कोशिश मत करना, क्योंकि वापस उतरने में तुम्हें उसकी सख्त ज़रूरत होगी। एक और अच्छी सी कोटेशन आपके साथ शेयर करती हूँ कि कामयाबी की पहली सीढ़ी कोशिश है, कोशिश से गलती और गलती से सबक, सबक से तजर्बा और तजर्बे से कामयाबी हासिल होती है। इसलिए जो भी आपका एम है उसको पूरा करने के लिए आप कोशिश करते रहें, आखिरकार इंशाल्लाह आप एक दिन कामयाब हो जाएंगे। इसके साथ साथ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। खीर रेडी हो चुकी है और आप आपकी मर्जी है कि जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट मौजूद हो आप उससे गार्निशिंग कर सकते हैं। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द आपसे मिलूंगी। अल्लाह हाफिज़।